अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की ज़ात पर और आपकी आल औलाद पर लाखों करोड़ों अरबों खरबों दुरूद सलाम। नाजरीन, अकीदत इस्लाम चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज की हमारी वीडियो का मौजू है जुल्म फ़िरौन से पैदाइश मूसा तक। लेकिन नाजरीन, अपनी वीडियो की जानिब बढ़ने से पहले उन लोगों से इल्तिमास है कि जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल अकीदत इस्लाम को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे दरख्वास्त है कि वो हमारे चैनल अकीदत इस्लाम को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हर आने वाली मालूमाती इस्लामी वीडियो हम आपके साथ शेयर कर सकें। जज़ाकल्लाह खैर। नाजरीन, अल्लाह ताला अपने बंदों से बहुत मोहब्बत करता है और इस बात का सबूत इंसान को अपनी ज़िंदगी के हर मोड़, हर साथ और हर लम्हे में मिलता है। ये सच है कि मोजज़े नबियों के लिए थे और नबियों के बाद मोजज़ात का सिलसिला ख़त्म हो गया, मगर खुदा आज भी अपने महबूब बंदों की मुश्किल वक्त में गैबी मदद करता है। फ़र्क सिर्फ ये है कि नबी बेहतरीन ईमान वाले और शुक्र बजा लाने वाले थे, जबकि आम इंसान शुक्र के मामले में कंजूसी से काम लेता है। नाजरीन, फ़िरौन, जिसका असल नाम मस्साब बिन वलीद बिन रेयान था, एक जालिम, जाबिर और खुदाई का दावा करने वाला मलऊन था। एक दफ़ा सफ़र पर निकला तो रास्ते में इसका सामना हामून से हुआ। दोनों की दोस्ती हुई और गहरी होती गई। सफ़र जारी रहा और वो दोनों मुल्क मिस्र में पहुँचे और आगे सफ़र का इरादा तर्क कर दिया। फ़िरौन के दिल में खुदाई का शौक़ पैदा हुआ तो अपने दोस्त हामून से इस बात का तस्करा किया और फिर इस ही के मशवरे से लोगों की नज़र में मोतबर होने के लिए इसने लोगों की मदद करने की ठानी। नाजरीन, मुल्क मिस्र के बादशाह से दरोगी मकबरे की मुलाजमत ली। करिश्मा कुदरत के इसी साल वबाई मरस फैलने की वजह से हजारों लोग अपनी जानों से गए। जालिम फ़िरौन ने हर लाश के बदले 1 दीनार सोने का लेना शुरू कर दिया और इसी तरह इसने बहुत पैसा जमा किया। बादशाह मिस्र ने इस पैसे के एवज़ इसे पूरे शहर की दरोगी दे डाली। चंद अरसे के बाद वज़ीर मिस्र वफ़ात पा गया। बादशाह फ़िरौन के काम से बहुत खुश था, इसलिए इसने मिस्र की वज़ारत फ़िरौन के हवाले कर दी। लोगों के दिल में जगह बनाने के लिए फ़िरौन ने मिस्र के तमाम लोगों का 1 साल का जज़िया अपने पैसों से अदा किया। नाजरीन, मज़ीद ये कि अगले 2 सालों का जज़िया माफ़ भी करा दिया। लोग फ़िरौन को पसंद करने लगे थे, इसकी इज़्ज़त बढ़ने लगी। लोगों की ज़बान से इसके लिए दुआएं निकलने लगी। कुछ अरसा ही गुजरा था कि बादशाह मिस्र वफ़ात पा गया। 3 दिन के शोक के बाद सबको नए बादशाह की फिक्र सताने लगी। तमाम लोग दरबार में इकट्ठे हुए क्योंकि बादशाह की कोई औलाद नहीं थी। चुनाचा फ़िरौन की लोगों के दिल में इज्जत इस कदर बढ़ चुकी थी
کہ اسے بادشاہ بنانے پر کسی نے بھی اعتراض نہ کیا۔ ناظرین، بادشاہت ملتے ہی فرعون کے تکبر کے شعلے آگ پکڑنے لگے تھے۔ خدائی کی ہوس اور لوگوں کے سروں کو اپنے قدموں میں جھکا دینے کی خواہش اتنی بڑی کہ مذہب یوسف و یعقوب کو لوگوں کے قلب سے نکالنے کے لیے فرعون نے ملک مصر میں درس و تدریس کے عمل کو نہ صرف رکوا دیا بلکہ اس کو جاری رکھنے والے کو واجب القتل قرار دیا۔ ناظرین، جان بچانے کے لیے لوگوں نے درس کیا چھوڑا کہ ان کے ہاتھ سے خدائے بزرگ و برتر کی رسی بھی چھوٹ گئی۔ لوگ اپنے مذہب سے بیگانے ہو گئے۔ کسی کو خدائے برحق یاد نہ رہا، حق کی جگہ باطل لینے لگا۔ مذہب یوسف و یعقوب کے ماننے والے کم ہونے لگے۔ فرعون نے بتوں کی پوجا کو عام قرار دیا۔ بنی اسرائیل کی قوم اپنے مذہب پر قائم رہی، مگر قوم قبطی نے بتوں کو پوجنا شروع کر دیا۔ 40 سال کے عرصے کے بعد فرعون نے تمام بت توڑوا ڈالے اور خود کو خدا بنا لیا۔ بنی اسرائیل نے فرعون کو خدا ماننے سے انکار کر دیا تو انہیں طرح طرح کی اذیتیں دی گئیں۔ جن کاموں کو برا گردانا جاتا تھا وہ سبھی کام بنی اسرائیل کے لوگوں سے کروائے گئے، جبکہ دوسری جانب قوم قبطی کو اعلیٰ مراتب سے نوازا گیا۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو یہ خوشخبری سنا دی کہ انہی میں سے ایک ایسا شخص پیدا کیا جائے گا جو فرعون کے مظالم کے خلاف کھڑا ہوگا اور ملک مصر کو ظلم فرعون سے نجات دلائے گا۔ ناظرین، ادھر فرعون نے خواب دیکھا کہ 2 درخت عالم بالا میں گئے اور پھر سارا عالم ان کے زیر سایہ ہو گیا۔ صبح ملک مصر پر بیدار ہوئی تو فرعون نے سبھی حکیموں، دانشوروں اور جادوگروں کو بلایا اور ان سے اپنے خواب کی تعبیر پوچھی۔ آخر سبھی لوگوں نے متفقہ طور پر فرعون کو اس کے دیکھے گئے خواب کی تعبیر یہ بتائی کہ قوم بنی اسرائیل سے ایک ایسا شخص پیدا ہوگا جو تمہاری حکومت کا خاتمہ کر دے گا، جو تمہاری مملکت میں ایک خدا کا پیغام لائے گا، یہاں تک کہ کل ملک و میراث و نعمت اس کے ہاتھ میں ہوگی۔ ناظرین، فرعون نے خواب کی تعبیر سنی تو اسے اپنا تخت و تاج ہاتھ سے نکلتا دکھائی دیا۔ جھوٹے معبود کے پیر اکھڑنے لگے تھے۔ خدائی کا دعوے دار خود کا مذاق بننے سے خوف کھاتا تھا۔ ظلم کی چکی نے پھر سے چلنا شروع کیا۔ حکم فرعون لوگوں پر قہر بن کر گرا۔ کتاب وقت کے اوراق پر ظلم کی ایسی داستان لکھی گئی کہ جسے پڑھ کر پتھر بھی پگھل کر بہہ جائیں۔ ملک مصر میں جہالت نے پر پھیلائے۔ فرعون کے حکم سے بنی اسرائیل کے ہاں پیدا ہونے والا ہر نو مولود موت کے گھاٹ اتار دیا جانے لگا۔ لوگوں کی آہیں سسکیاں فرعون کے تخت تک نہ پہنچ پاتی تھیں، مگر ان سسکیوں نے عرش کا دروازہ ضرور کھٹکھٹا دیا تھا۔ ناظرین، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مظلوم کی بد دعا جو ظالم کے حق میں ہو بادلوں کے اوپر اٹھا لی جاتی ہے۔ آسمانوں کے دروازے اس دعا کے لیے
کھول دیے جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں تیری امداد ضرور کروں گا اگرچہ کچھ تاخیر ہو۔ رحمت خداوندی جوش میں آئی اور آسمان و زمین نے دیکھا کہ فرعون کے غلام عمران کے گھر اللہ کا نور چمکا، جس کا وعدہ اللہ نے بنی اسرائیل سے کیا تھا۔ ظلم کی کالی رات سمٹی اور نئی صبح کے آفتاب نے چار سو روشنی پھیلا دی۔ قہر کے بادل جھٹنے لگے، فرعون کی خدائی داغدار ہوئی، معبود برحق کی جیت ہوئی، بنی اسرائیل سے کیا گیا وعدہ آخر کو سچا ہوا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ملک مصر میں آنکھ کھولی، کل کائنات نے دیکھا کہ حق کی جیت ہوئی اور باطل کو شکست فاش۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تین قسم کے آدمیوں سے قلم اٹھا لیا گیا، سونے والا یہاں تک کہ بیدار ہو جائے، بچہ یہاں تک کہ بالغ ہو جائے، اور پاگل یہاں تک کہ اس کی عقل لوٹ آئے۔